बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के दिन की दो बड़ी ख़बरें हैं जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहली ख़बर तो कप्तान के एक अहम खिलाड़ी के हवाले से है, जिसको जो है वो कप्तान ने अब अपनी फील्डिंग जो है वो तब्दील की है और उस खिलाड़ी को तब्दील कर दिया गया है। और ये जो खिलाड़ी है, इस खिलाड़ी ने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को क्लीन बोल्ड किया था, लेकिन इतनी अहम विकटें लेने के बावजूद इस खिलाड़ी को तब्दील जो है वो क्यों किया गया? खान साहब ने ये बड़ा जो तब्दीली है, ये जो बड़ी फील्डिंग में तब्दीली है, इसे क्यों किया? इस हवाले से बहुत अहम ख़बर है जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आप तक पहुंचाऊंगा। जबकि दूसरी अहम ख़बर मरीम नवाज़ के हवाले से है। मरीम नवाज़ ने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं। मामला क्या हुआ है, कैसे उन्होंने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं? वो जो एक बयानिया था उनका, वोट को इज़्ज़त दो, वो खैर पहले से ही बड़ा ढीला ढाला सा बयानिया था और वो उस पर पहले से ही कायम नहीं थे। मुस्लिम लीग नून के अंदर ही इख्तलाफात मौजूद थे, लेकिन अब मरीम नवाज़ की जानिब से भी हाथ खड़े कर दिए गए हैं। इसकी क्या तफसीलात हैं आज के व्लॉग में, ये भी आपको बताऊँगा। सबसे पहले मरीम नवाज़ वाले मामले पर ही चलते हैं, फिर उसके बाद कप्तान के आम खिलाड़ी के हवाले से की तब्दीली के हवाले से आपको जो डिटेल्स हैं वो मैं बताऊंगा। तो मरीम नवाज़ की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी थी और जो उनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस थे एहतसाब अदालत में, जिनमें नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ और कैप्टन सफदर को सज़ाएं हुई थी, वो यहाँ पर उन्होंने चैलेंज किए। और आज जो अगर प्रोसीडिंग के हवाले से बताऊँ तो जस्ट आज़म नज़ीर तारड़ जो थे, उन्होंने दलाइल दिए कि ट्रायल जो है वो नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में ना चलाया जाए। तो इस पर उन्होंने अभी मज़ीद दलाइल देने हैं, मज़ीद मोहलत उन्होंने मांगी है अदालत से और 23 तारीख तक का उनके पास वक्त है, तो मज़ीद वो मोहलत देंगे। अच्छा, असल बात जो है वो इसमें क्या हुई, मरीम नवाज़ ने इस पेशी के बाद आकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ चीज़ों को उन्होंने माना और इसमें ये भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से उन्होंने अपने हाथ खड़े किए हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो नाज़रीन पीपल्स पार्टी के हवाले से है। पीपल्स पार्टी जो कि बिलावल भुट्टो की जानिब से पे दर पे बयानात आ रहे हैं मुस्लिम लीग नून के हवाले से कि वो कौन होती है हमें पीडीएम से निकालने वाली, हमने खुद ही पीडीएम बनाई और ख़ुद ही उससे अलहदा हो गए। तो मरीम नवाज़ ने सबसे पहले तो ये चीज़ कही कि पीपल्स पार्टी के हवाले से वो कोई बयान नहीं देंगी और पीपल्स पार्टी के साथ उनका कोई भी मुकाबला नहीं है और पीपल्स पार्टी उनका हदफ नहीं है। उन्होंने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि वो मज़ीद मुखालफत नहीं चाहती। ऑलरेडी हुकूमत के साथ उनका जो है वो एक मुकाबला, तो खैर यही समझिए एक तरफ़ा ही मुकाबला है। फ़िलहाल तो मुस्लिम लीग नून ही बोल्ड हो रही है। तो इस सिचुएशन में मरीम नवाज़ जो है वो नहीं चाहती कि पीपल्स पार्टी के साथ भी उनका कोई पंगा हो। नहीं तो जिस तरह से पीपल्स पार्टी की तरफ से बयानात आ रहे हैं, तो मरीम नवाज़ की जानिब से ज़रूर कोई ना कोई एक्शन जो है वो किया जाना था। लेकिन खैर अब वो ख़ुद ही एक और रीज़न भी इसकी ये है कि जब पीडीएम में ये दोनों जमातें इकट्ठी थी, तो जिस तरह से भुट्टो साहब के मज़ार पर जाके वहाँ पर नारे और बिलावल को भाई कहना, तो ये सारी चीज़ें इस इंतहा तक मरीम नवाज़ ने कर दी हैं कि अब वो ख़ुद पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ कोई बयान जो है वो नहीं दे सकती। दूसरी अहम चीज़ जो उन्होंने कही वो इस्तीफ़ों के हवाले से थी। पीपल्स पार्टी के साथ इख्तलाफ भी उनका यही हुआ था कि पीपल्स पार्टी इस्तीफ़े नहीं देना चाहती थी और मरीम नवाज़ जो है वो कह रही थी कि हम इस्तीफ़े देंगे, लेकिन अभी तक इस्तीफ़े उनकी जानिब से नहीं आए। और आज उन्होंने ख़ुद इस चीज़ को माना है कि और कहा है कि हम जो है वो इस्तीफ़े किसी किस्म के नहीं दे रहे। और वो ये कहती हैं कि इस्तीफ़ों का कोई फ़ायदा ही नहीं है। अगर हम इस्तीफ़े देते हैं तो ऑब्वियसली उससे क्या होगा, वो पार्लियामेंट से बाहर हो जाएंगी, तो बातचीत जो है वो किस तरीके से हो सकती है। तो ऑब्वियसली ये जो सारा पीडीएम उन्होंने बनाई थी, ये ख़ुद को कवर करने के लिए चूँकि उन्होंने बनाई थी, इस्तीफ़े देने नहीं थे। ये सिर्फ़ और सिर्फ बहाना और प्रेशराइज करने की एक टैक्टिक्स थी जो कि अभी उन्होंने ख़ुद मानी है और कहा है कि वो कोई इस्तीफ़े जो है वो नहीं दे रहे। तो ये बहुत बड़ी बात है। उस टाइम आप खड़े हो गए, ऑब्वियसली पीपल्स पार्टी का उस वक्त का जो मौक़िफ़ था वो दुरुस्त साबित हुआ। तीसरी अहम चीज़ जो उन्होंने इसमें कही कि ये जो हुकूमत है वो अपोजिशन के कंधों पर चल रही है, अगर अपोजिशन अपना कांधा ना दे तो ये हुकूमत ना चले। तो सबसे पहली चीज़ तो मरीम नवाज़ साहिबा कि आप अगर एक तरफ आप इस्तीफ़ा मांग रही हैं, आप हुकूमत को गिराना चाह रही हैं और दूसरी तरफ आप ये कह रही हैं
کہ حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کے کندھوں پر چل رہی ہے. اگر اپوزیشن اپنا کندھا اس سے ہٹا دے تو حکومت نہیں چل سکتی. تو بجائے آپ استعفیٰ مانگنے کے آپ اپنا کاندھا جو ہے وہ کیوں نہیں ہٹا لیتے تاکہ حکومت گر جائے. تو یہ بھی ناظرین پتہ نہیں وہ آج کل کیا وہ سوچ رہی ہیں اور کتنا ان کے اوپر پارٹی کے اندر ہی اتنا زیادہ دباؤ ہے کہ انہیں خود سمجھ نہیں لگ رہی کہ وہ اصل میں بولنا کیا چاہ رہی ہیں یا وہ بول کیا رہی ہیں. تو اپوزیشن کا کوئی کندھا نہیں ہے بلکہ عمران خان کی جانب سے اپوزیشن کو اتنا زیادہ آئسولیٹ کر دیا گیا ہے, اتنا زیادہ کرنٹائن کر دیا گیا ہے. ایک یہ نئی اصطلاح کرونا کے دنوں میں آئی, اتنا زیادہ انہوں نے اپوزیشن کو کرنٹائن کر لی. کسی معاملے پر بھی اپوزیشن جو ہے وہ اب ایکٹیو نہیں رہی. کوئی بھی کام کرنا ہو تو عمران خان جو ہے وہ پارلیمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ ان کی اکثریت میں ہے, وہ ان کے ساتھ مطلب ہے کہ اتحادی جماعتیں بھی ہیں, تو وہ کام کوئی بھی بل جو ہے وہ سینٹ میں بھی چونکہ وہ اب اکثریت میں ہو چکے ہیں, ان کی جو جماعت تھی ان کی سیٹس میں جو ہے وہ اضافہ ہوا, تو انہیں کسی طرح سے بھی اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی وہ ان کو ساتھ لے کر چلنا چاہ رہے ہیں, نہ ہی ان کو ساتھ ملانا چاہتے ہیں. تو یہ ایک ان کو ان کے ذہن میں ایک کمپلیکس ہے کہ کس طرح سے اپوزیشن کو عمران خان پوچھتا ہی نہیں ہے. تو یہ عجیب قسم کے بیانات جو ہیں وہ ان کے سامنے آ رہے ہیں اور ہاتھ جو ہے وہ انہوں نے اب کھڑے کر دیے ہیں کہ بس اب ہمیں آپ این آر او جو ہے وہ دے دو, این آر او جو ہے وہ ہمیں دے دو. اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو آج کے دن ہوئی, وہ جو ڈیولپمنٹ تھی وہ تھی ڈی جی ایف آئی اے کے حوالے سے. ڈی جی ایف آئی اے جو تعینات کیے گئے تھے وہ تھے واجد ضیاء صاحب. واجد ضیاء صاحب کو اب جو ہے وہ تبدیل کر دیا گیا ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے کیونکہ واجد ضیاء وہ شخص ہیں جنہوں نے مسلم لیگ نون کے بڑے رہنما, ایک تو نواز شریف اور دوسرا شہباز شریف, ان دونوں کو کلین بولڈ کیا تھا. کلین بولڈ کیسے کہ جو مقدمات وغیرہ نیب میں جو چلے تھے اس میں واجد ضیاء کا جو رول تھا وہ جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ تھا اور نواز شریف کو اس میں انہوں نے کلین بولڈ کیا. نواز شریف کو نہیں بلکہ مریم نواز بھی جو ہے وہ وہاں سے نیب سے سزا یافتہ رہیں. دوسری جو انہوں نے وکٹ لی تھی وہ تھی شہباز شریف کی. شہباز شریف کی کیسے جو انہوں نے ایئرپورٹ پر وہاں پر انہیں روکا گیا اور انہیں باہر جانے جو ہے وہ نہیں دیا گیا, کیونکہ اگر شہباز شریف کی طرح اگر باہر چلے جاتے تو یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوتا, کیونکہ آلریڈی عمران خان نواز شریف کے حوالے سے ابھی تک یہ چیز کہہ رہے ہیں کہ انہیں باہر نہیں بھیجا جانا چاہیے تھا. تو واجد ضیاء نے نواز شریف کو بھی بولڈ کیا اور شہباز شریف کو بھی باہر نہیں جانے دیا اور انہیں بھی بولڈ کیا. لیکن کپتان کی جانب سے اب اپنی یہ جو فیلڈنگ ہے وہ تبدیل کی گئی ہے. اس کے اوپر کافی کرٹیسزم بھی کیا جا رہا ہے کہ آخر اتنے اہم کھلاڑی کو تبدیل جو ہے وہ کیوں کیا گیا. تو اوبیسلی عمران خان کی کوئی نہ کوئی اس میں حکمت عملی ضرور ہے. وہ اپنی فیلڈنگ کو یہ یاد رکھیں کہ وہ چینج کرتے رہتے ہیں, تبدیل کرتے رہتے ہیں, جو ان کی اسٹریٹجی ہوتی ہے اس کے مطابق وہ اپنی فیلڈنگ کو جو ہے وہ تبدیل کرتے رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ واجد ضیاء کی جو ریٹائرمنٹ کی مدت تھی وہ بھی قریب آ رہی تھی, تقریباً انہوں نے کچھ ماہ بعد جو ہے وہ ریٹائر بھی ہو جانا تھا. تو اوبیسلی اگر ابھی انہیں تبدیل نہ کیا جائے تو ویسے ہی وہ کچھ ماہ کے بعد بطور ڈی جی ایف آئی اے وہ ریٹائر ہو جاتے, لیکن اب انہیں جو ہے وہ تبدیل کر دیا گیا ہے. اور نئے جو ڈی جی لگائے گئے ہیں ڈی جی ایف آئی اے, وہ لگایا گیا ہے آئی جی خیبر پختونخوا ثناء اللہ عباسی. انہیں جو ہے وہ اب ڈی جی ایف آئی اے تعینات جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو واجد ضیاء ہیں انہیں ڈی جی نیشنل پولیس فاؤنڈیشن تعینات کر دیا ہے. وہاں پر وہ اپنے کچھ ماہ گزاریں گے اور اس کے بعد وہ ریٹائر ہو جائیں گے. تو یہ بہت بڑی خبر ہے کہ ایک تو ان کی ریٹائرمنٹ کے حوالے سے اور ایک خان نے جو ہے وہ اپنی ٹیم میں وقتاً فوقتاً وہ ٹیم میں بھی اور دوسرا فیلڈنگ میں جو ہے وہ تبدیلی کر رہے ہیں. تو بہت ساری خیر اس حوالے سے خبریں بھی آ رہی تھیں کہ شاید کوئی انہیں کام کہا گیا یا بہت ساری اس حوالے سے بھی چیزیں آ رہی تھیں. بہرحال ثناء اللہ عباسی جو ہے وہ اب ڈی جی ایف آئی اے جو ہے وہ تعینات کیے جا چکے ہیں اور آئی جی خیبر پختونخوا جو ہیں وہ بھی ان کی جگہ پر معظم انصاری صاحب کو جو ہے وہ تعینات کیا گیا ہے. یعنی کہ آئی جی کی سیٹ جو ہے وہ انہیں مل گئی اور جو آئی جی کے پی کے تھے انہیں ڈی جی ایف آئی اے جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے. تو یہ ناظرین دو اہم ڈیولپمنٹس تھیں کہ کیسے مریم نواز نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے حکومت کے آگے بھی. این آر او تو خیر وہ پہلے ہی مانگ رہی تھی, میں نے اس حوالے سے بھی ایک ویلاگ کیا. اور دوسرا یہ کہ ڈی جی ایف آئی اے جو ہے وہ بہت بڑی تبدیلی ہے, بہت بڑی خان کی جانب سے یہ انہوں نے اپنی فیلڈنگ میں جو ہے وہ تبدیلی کی ہے. دیکھتے ہیں کہ فیوچر میں اس حوالے سے کیا مزید ڈیٹیلز آتی ہیں. اپنی رائے کا اظہار ناظرین کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. آج کی ویلاگ میں اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.